ریختہ فاؤنڈیشن کی جانب سے عروضی اسباق کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے میں بھٹناگر شاداب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج ہماری بحر ہے بحر رجز جو دائرہ مجتلبہ سے نکلتی ہے اور اردو شاعری میں یہ کافی استعمال میں لائی گئی ہے. آج ہم اس کے مختلف آہنگ دیکھیں گے. آئیے بحر رجز دیکھیں. بحر رجز کا بنیادی رکن ہے مستفعل جس میں مس سبب خفیف ہے, تف سبب خفیف ہے, ایلن وتد مجموع ہے. اس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ پہلے دو سبب خفیف ہیں, اس کے بعد میں وتد مجموع ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. بحر رجز مسمن سالم کا آہنگ ہے یہ. اس میں چار مستفعلن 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 ہیں ایک مصرعے میں, اور دونوں مصروں میں ملا کے آٹھ ارکان ہیں. اس میں آپ نے ابھی دیکھا کہ مس سبب خفیف ہے, تف سبب خفیف ہے, اور ایلن یہ وتد مجموع ہے. اب سب سے پہلے میں بحر رجز مسمن سالم آہنگ کی میں مثال بہت ہی مشہور غزل ہے ابن انشاء کی, اس کے مطلے سے میں آپ کو اس کی مثال پیش کروں گا. کل چودھویں کی رات تھی, شب بھر رہا چرچا تیرا, کچھ نے کہا یہ چاند ہے, کچھ نے کہا چہرہ تیرا. اب تختی کرتے ہیں اس کی. مصرع اولا پہلے مصرعے کی تختی ہے. کل چودھویں, کل چودھویں, کل مس چو تف دھ عین کے مقابل ہے, ویں لن کے مقابل ہے. اس میں آپ نے دیکھا کہ جو دھے ہے وہ یک حرفی ہے اور نون غنہ شمار نہیں ہوگا. جیسے میں نے آپ کو شروع میں عرض کیا تھا کہ ہماری ہاں ہائے مخلوط یک حرفی کے برابر ہوتی ہے, جس حرف کے ساتھ لگتی ہے, اور نون غنہ تختی میں شمار نہیں ہوتا. تو پہلے رکن کی تختی آپ نے دیکھی. اب دوسرے رکن میں کی رات تھی, کی مس را تف ت تھی ایلن, شب بھر رہا مستف شب بھر رہا ایلن, چرچا مستف تیرا ایلن. اس طرح آپ نے دیکھا کہ مصرع اولا کی ہماری تختی ہو گئی. اس کا جو چوتھا اور آخری رکن ہے اس کو عروض کہتے ہیں. اب مصرع ثانی کی تختی دیکھیے. کچھ نے کہا مستفعلن, کچھ نے مستف کہا ایلن, یہ چاند ہے یہ چا مستفعلن د ہے. اب یہ دیکھیے, چاند کو بروزن چاند پڑھا جائے گا, شامل نہیں ہوگا نون غنہ, یہ صرف نیزل ہے, الف کی آواز کو یہ ماڈیفائی کر رہا ہے. یہ چاند ہے مستفعلن, کچھ نے کہا مستفعلن, کچھ نے مستف کہا ایلن, چہرہ تیرا, چہرہ مستف تیرا ایلن. یہ ہمارا چوتھا اور آخری رکن تھا مصرع ثانی کا, جس کو ہم ضرب کہتے ہیں. آپ دیکھیے کہ جو ہمارا مصرع ہوتا ہے اس میں صدر, ابتدا, حشف اور عروض و ضرب ہوتے ہیں. مصرع اولا میں پہلے رکن کو صدر کہتے ہیں, دوسرے کو حشف کہتے ہیں. کیونکہ یہاں چار رکن ہیں لہٰذا تیسرے رکن کو بھی ہم حشف کہیں گے, اور چوتھا اور آخری رکن جو ہے اس کو ہم عروض کہیں گے. اگر اس میں تین ارکان ہوتے تو پھر حشف ہمارا ایک ہوتا, کیونکہ اس صورت میں صدر, ابتدا, حشف, عروض و ضرب. یہاں کیونکہ مسمن آہنگ ہے لہٰذا اس میں دو حشف ہوتے ہیں. مصرع ثانی میں دیکھیے, ابتدا پہلا رکن,
حشف دوسرا پھر حشف تیسرا چوتھا اور آخری ضرب. اب آپ اصطلاح کو بھی سمجھ لیجئے کیونکہ اتنا آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے جو ارکان ہیں ان کے اصطلاحی نام کیا ہیں. آگے بڑھتے ہیں, آئیے اس آہنگ کی مثال دیکھتے ہیں جس میں آخری رکن دونوں مصروں میں مفائلن نظم ہوا ہے. عارف حسن خان شعر ہے, کس کو دکھائیں زخم دل کوئی بھی ہم نوا نہیں, کس کو سنائیں حال دل کوئی نہیں ہے رازداں. اب اس کی تختی دیکھیے, کس کو دکھا, دکھائیں کو ہم نے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے, دکھا پہلے رکن میں ہے, این دوسرے رکن میں چلا گیا ہے. کس کو, اب آپ دیکھیے کاف واؤ گرا تو واؤ کی علامت پیش ہوتی ہے, وہ کاف کے اوپر ہم نے تحریر کر دی. کس کو, کس مف تا کاف کے مقابل ہے, دکھا ایلن, کس کو دکھا, اے زخم دل یہ گرتی ہے اور نون غنہ شمار نہیں ہوتا تختی میں, لہذا ہم نے حمزے کے نیچے زیر کی علامت دے دی اور زخم دل ہمارا زخ فی الف کے مقابل ہے, میم زیر کے ساتھ عین کے مقابل ہے, عین یہاں متحرک ہے, دل لن کے مقابل ہے. اس طرح آپ نے دیکھا کہ ہم نے زخم دل اختصار کے ساتھ پڑھا ہے, لہذا زیر کے یک حرفی عین کے مقابل ہے. کوئی بھی ہم, ہم نوا کو بھی اسی طرح سے ہم نے دو حصوں میں تقسیم کر دیا. کوئی یہ گرتی ہے, حمزے کے نیچے زیر آ گیا, بھی پھر یہ گرتی ہے, زیر آ گیا, اے بھی میں ہائے مخلوط مطلب دو چشمی ہے, یہ یک حرفی مانا جائے گا. کوئی, کو مف حمزہ زیر کے ساتھ تے کے مقابل ہو گیا, بھی عین کے مقابل ہو گیا, ہم لن کے مقابل ہو گیا. اس طرح سے تیسرے رکن کی تختی ہوئی ہماری. چوتھے میں نوا نہیں, بالکل صاف ہے یہ, نوا مفا کے وزن پہ, نہیں ایلن کے وزن پہ ہوگا. آئیے آگے بڑھتے ہیں. اب یہاں آپ دیکھیے, پچھلی مثال میں آپ نے چوتھا اور آخری رکن مفائلن دیکھا تھا, یہاں دونوں مصروں میں مفائلان ہیں. یہ عارف حسن خان صاحب کا یہ شعر ہے کہ اس کا بدل کوئی نہیں, اس کی نہیں کوئی نظیر, ایسا حسین کوئی نہیں, ایسا ہے میرا مہتاب. تختی دیکھیں مصرع اولیٰ کی کہ اس کا بدل, اب اس میں ہمارا کاف کا الف گر رہا ہے, لہٰذا ہم نے زبر کی علامت دے دی. اس کا بدل مفتعلن کوئی نہیں, مفاعلن کوئی کے, کوئی بھی مفا کے وزن پہ بھی ہوتا ہے, اور جب اس کا میں نے پہلے عرض کر چکا ہوں کوئی ہم کئی طرح سے لکھ سکتے ہیں, یہاں پہ کوئی جو ہے ہمارا مفا کے وزن پہ ہے. جیسے جیسے یہ لفظ آتا جائے گا اس کی وضاحت میں کرتا رہوں گا تختی کے دوران. کوئی نہیں مفاعلن, زی اس کا نہیں مفتعلن, الف سین مف کے مقابل, کاف زیر کے ساتھ کیونکہ یہاں یہ گرتی ہے لہذا زیر کی علامت آ گئی ہے, نہیں ایلن کے مقابل ہو گیا. اس طرح سے اس کی مف تا نہیں ایلن مطلب کاف زیر کے ساتھ تے متحرک کے مقابل ہے. کوئی نظیر پھر وہ یہاں کوئی یہاں پہ پھر مفا کے وزن پہ ہے, اور نظیر اعلان, نظیر کا نون عین کے مقابل ہے, زی لا کے مقابل ہے, رے نون کے مقابل ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارا اردو زبان میں آخری حرف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے. اب مصرع ثانی کی تختی دیکھیے, ایسا حسین مفتعلن, اے مف
سا الف گر رہا ہے ہمارا الف کی علامت ہوتی ہے زبر وہ سین پر آ گئی سین زبر کے ساتھ تے متحرک کے مقابل ہے حسین ایلن بالکل صاف ہے کوئی نہیں یہاں پھر کوئی مفا کے وزن پہ ہے نہیں ایلن کے وزن پہ ہے ایسا ہے میرا ہم نے دو حصوں میں تقسیم کر دیا ایسا الف گرا زبر کی علامت آ گئی ہے یہ گرتی ہے زبر کی علامت آ گئی میں را مفت ہے چھوٹی ہے زبر کے ساتھ عین متحرک کے مقابل میں آ گیا تھا یہاں را اب را میں ہم نے الف گرایا ہے لہذا زبر کی علامت آ گئی مہتاب رے متحرک میم متحرک کے مقابل ہوا اور مہتاب میں میم الف فی الف کے مقابل ہے عین کے مقابل تاب لان کے مقابل اس طرح آپ نے دیکھا تختی میں کہ ہمارا چوتھا اور آخری رکن جو ہے وہ مفاعلان نظم ہوا ہے اس مثال میں آگے بڑھتے ہیں اب ہم بحر رجس کا تیسرا آہنگ دیکھتے ہیں تیسرا آہنگ ہے بحر رجز مسمن متوی یا متوی مزال یہ اصطلاحی نام ہے ارکان ہیں اس کے مفتعلن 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 یا مفتعلان مفتعلن اور مفتعلان کا خلط اذرو عروض جائز ہے شعر میں دو بار یہ ارکان مصرے میں چار بار آئیں گے شعر میں آٹھ مرتبہ مثال حقیر فقیر کے اس شعر سے میں دوں گا کہ اپنی ڈگر پر ہی چلو غیر کے پیچھے نہ چلو غیر کا احسان نہ لو خود بڑھو منزل کی طرف آئیے تختی دیکھیں اپنی ڈگر مفتعلن اپ مف کے وزن پہ ہے نون زیر کے ساتھ ہے کیونکہ اس میں اپنی کی یہ گر رہی ہے لہٰذا زیر کی علامت آ گئی نون زیر کے ساتھ تے متحرک کے مقابل ہے ڈگر ایلن کے وزن پہ ہے اپنی ڈگر پر ہی چلو پر مف ہی تے متحرک کے مقابل ہے پھر یہاں یہ گرتی ہے لہٰذا زیر کی علامت آ گئی چلو ایلن کے وزن پہ ہے غیر کے پیچھے اب پیچھے یہاں دو حصوں میں تقسیم ہوا ہے غیر کی غیر غے مف کے وزن پہ ہے رے تے کے مقابل ہے کاف زیر کے ساتھ ہے عین کے مقابل پی لن کے مقابل غیر کے پیچھے نہ چلو یہ گرتی ہے لہٰذا زیر کی علامت آ گئی اب آپ اچھی طرح سے تختی میں یہ باتیں سب سمجھتے ہیں پیچھے چھ پیچھے چھ نہ چلو چھ نہ چلو نون زبر کے ساتھ ہے اس کی علامت یہاں آ گئی زبر کی پیچھے نہ چلو پیچھے نہ چلو نون پر زبر کی علامت آ گئی غیر کا احسان اب احسان بھی دو حصوں میں تقسیم ہو گیا غیر کا احسان غیر کا اہ کاف پر زبر آ گیا کیونکہ الف گرتا ہے غیر کا اہ سان نہ لو مفتعلن نہ نون پر زبر کی علامت آ گئی یہ عین کے مقابل ہے خود بڑھو من منزل کے میں بھی یہ دو حصوں میں تقسیم ہو گیا ہے خود مف بڑھو اب اس میں آپ دیکھیے بڑھ بڑھو تے متحرک اور عین متحرک کے مقابل ہے من لن کے مقابل ہے ذل کی طرف مف تیلن اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ دونوں مصروں میں آخری رکن جو ہے ہمارا
جس کو مصرع اولا میں عروض کہتے ہیں اور مصرع ثانی میں ضرب کہتے ہیں. یہ دونوں ہمارے مفتعلن یہاں نظم ہوئے ہیں. آگے بڑھئے. اب متفی مزال کی میں آپ کو ایک مثال پیش کروں گا جس میں آخری رکن یعنی چوتھا رکن دونوں مصروں میں مفتعلان ہے. یہ عارف حسن خان صاحب کے دو مصرے ہیں. گرچہ ہر گنچے کی ہر گل کی ہے ایک اپنی بہار, تجھ سا حسین کوئی زمانے میں نہیں ہے میرے یار. اب اس کی تختی دیکھیے. گرچہ ہر ایک, اب اس میں آپ دیکھیں کہ گرچہ میں زیر کی علامت آ گئی, ہے گرتی ہے. ہر ایک یہاں الف وصل ہو رہا ہے لہذا یہ ہر ایک ہو گیا, رے کے نیچے زیر کی علامت آ گئی, اس طرح سے یہ ہمارا مفتعلن ہو گیا. غنچے کی, غنچے دیکھ لیجئے آپ, غن مف چے زیر کی علامت کے ساتھ ہے تے کے مقابل, تے متحرک ہے, کی ہر ایلن کے مقابل ہے. گل کی ہے اک, گل کی ہے اک مفتعلن, گل مف تے کے مقابل کاف زیر کے ساتھ ہے, یہ گرتی ہے. ہے پر زبر کی علامت آ گئی جو عین کے مقابل ہے, عین ہمارا متحرک ہے, اس کے بعد میں اک یہ لن کے وزن پہ ہے. پھر ہے اپنی بہار مفتعلان, اپ مف نی تے کے مقابل ہے جو متحرک ہے, کیونکہ یہاں اپنی میں یہ گرتی ہے تو زیر کی علامت دے دی ہم نے. بہار اعلان, یہاں پہ یہ رے ایک حرف ساکن زائد ہے جس کی اجازت ہے. اس کے بعد میں آپ مصرع ثانی دیکھیے, اس میں ہے تجھ سا حسین. اب دیکھیے سا کا الف ہمارا گر رہا ہے لہذا زبر کی علامت آ گئی ہے اس پر. تجھ سا حسین بہت صاف ہے مفتعلن. اب اس میں آپ دیکھیے کہ سین جو ہے زبر کے ساتھ وہ تے متحرک کے مقابل نظم ہوا ہے. کوئی زمانے, اب دیکھیے زمانے میں زمانے کو ہم نے دو حصوں میں تقسیم کر دیا. کوئی کاف واو حمزے کے نیچے زیر آ گیا کیونکہ ہمارا یہ گرتی ہے. زماں ان میں کو مف کے وزن پہ ہے اور حمزے کے نیچے جو زیر ہے یہ ہمارا تے متحرک کے مقابل ہے, زماں ایلن کے مقابل ہے. نے میں نہیں, اب آپ دیکھیے میں بھی جو ہے یہ گر رہی ہے ہماری لہذا زیر کی علامت آ گئی. نے مف میں زمانے کی نے یہاں گئی مف کے مقابل, میم زیر کے ساتھ تے متحرک کے مقابل ہے اور نہیں ایلن کے مقابل ہے. اس کے بعد میں دیکھیے ہے میرے یار, ہے مف میں میم زیر کے ساتھ تے متحرک کے مقابل ہے, رے زیر کے ساتھ عین کے مقابل ہے کیونکہ یہ گرتی ہے, یار لان کے مقابل ہے. اس طرح اپنے دیکھا رے جو ہے یہاں بھی حرف ساکن ہے. اور اس طرح سے دونوں مصروں میں ہم نے دیکھا کہ متفی مزال یعنی مفتعلان ہمارا نظم ہوا ہے عارف حسن خان صاحب کے ان دو مصروں میں. اب آگے بڑھتے ہیں. ہمارا چوتھا آہنگ ہے بحر رجز مرفوع مغمون, یہ اصطلاحی نام ہے اور ارکان ہیں فائلون مفائلون فائلون مفائلون. یہ بہت ہی مترنم آہنگ ہے شعر میں دو بار. مثال عارف حسن خان صاحب کے ان دو مصروں سے دوں گا. حق سے ہوں میں بے خبر مجھ کو راستہ دکھا, مجھ کو ہر گناہ سے اے میرے خدا بچا. تختی دیکھیے. حق سے ہوں فائلن, اب اس میں سے کی یہ گرتی ہے
لہذا زیر آ گیا سین زیر کے ساتھ عین متحرک کے مقابل ہو گیا لہذا فائلن میں بے خبر میں کے اندر یہ گرتی ہے زیر کی علامت آ گئی نون غنہ شامل نہیں ہوتا لہذا یہ میم زیر کے ساتھ مفا کے میم کے مقابل ہے بے خبر بے فا کے مقابل ہے خبر علن کے مقابل ہے مجھ کو را راستہ پھر دو حصوں میں تقسیم ہوا ہے مجھ کو مجھ فا کے وزن پہ ہے کو را اب اس میں کو میں ہمارا واو گرتا ہے لہذا پیش کی علامت آ گئی اس کی تو یہ کاف پیش کے ساتھ عین متحرک کے مقابل ہے تو مجھ کو را فائلن ستا مفا کے مقابل ہو گیا دکھا ایلن کے مقابل ہو گیا اب مصرع ثانی کی تختی دیکھتے ہیں مجھ کو ہر مجھ کو ہر یہاں بھی واو گرتا ہے لہذا کاف پر پیش کی علامت آ گئی اور یہ کاف پیش کے ساتھ عین متحرک کے مقابل ہے مجھ کو ہر گناہ سے مفائلن اب اس میں گناہ کا ہے جو ہے یہ عین متحرک کے مقابل ہے اور اے میرے اے فا کے وزن پہ ہے میرے ایلن کے وزن پہ ہے خدا بچا مفائلن خدا مفا بچا ایلن اس طرح آپ نے دیکھا کہ یہاں ہمارا آخری رکن چوتھا رکن مفائلن ہے اس طرح آج آپ نے بحر رجز کے چار مختلف آہنگ سمجھے مجھے یقین ہے کہ آپ ان میں جو نقطے بتائے گئے ہیں ان کو ازبر کریں گے اب اجازت لینے سے پہلے میں آپ سے التماس کروں گا کہ اگر مجھ سے کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو تو اس کی نشاندہی کرتے ہوئے مجھے اس کی اطلاع دیں تاکہ میں شکریہ کے ساتھ اس کی تصحیح کر سکوں اب میں آئندہ سبق میں پھر حاضر ہوں گا آداب